بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پھر بھی امید کرتا ہوں سب دیکھ رہے ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم سے. دوستو میں خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں. میرا بھائی آج آپ سب کی فرمائش کی زبردست میرا بھائی ویڈیو لگا کے دکھا رہا ہوں. ہر دفعہ میرا بھائی بیتل اپلگ بکریاں دکھاتے ہیں لیکن کافی ساری دوستوں کی کمنٹ تھی خلیل بھی آپ جو کوئی ٹیڈی بربری بکریوں کی زبردست لاڈ دکھائیں. آج میرا بھائی زبردست لاڈ دکھائیں گے. اگر آپ کاروبار کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ نیو فارمنگ کرنا چاہتے ہیں, یہ ٹیڈی بکریاں آپ کو پتا ہے میرا بھائی پورے پاکستان میں سروائیو بھی کرتی ہیں اور یہ میرا بھائی نسل ہر جگہ پہ کامیاب ہے. اور باقی ریکویسٹ میری بار بار ہے کہ اگر آپ ویڈیو پوری دیکھیں گے اس میں میرا بھائی آپ کو معلومات بھی دوں گا اور میرا بھائی آپ کو سیکھنے کو ملے گا کون سی بکری میں میرا بھائی زیادہ فائدہ ہے اور کون سی بکری میں جو ہے فائدہ کم ہے. آپ دیکھتے ہیں میرا بھائی ویڈیو ادھوری, نہ آپ میرا بھائی اس میں ریٹ جان سکتے ہیں اور نہ میرا بھائی آپ اس میں معلومات لیتے ہیں. باقی اگر آپ نے فارمنگ کرنا چاہتے ہیں تو برائے مہربانی آپ ہم سے رابطہ کر لیا کریں, ہم آپ کو میرا بھی اچھا مشورہ دیں گے کون سی بکری میں زیادہ فائدہ ہے اور کون سی بکری میں فائدہ کم ہے. اور ہمارا جو میرا بھی کام کاروبار ہے نا یہ دادا پر دادا سے, یہ یوٹیوب کا جو کام کیا نا یہ تقریباً 3 سے 4 سال ہوں گے. باقی آئے آپ کو بائی کیمرے سے بکریاں دکھاتے ہیں یہ ٹوٹل میرا بھی تعداد میں کتنی ہے اور یہ کتنے منتھ کی گبن ہے اور یہ ٹوٹل کتنی ہے. باقی یہ پوری معلومات دوں گا, ان میں بریڈر بھی ہیں بکریاں بھی ہیں. اگر یہ بکریاں میرا بھی آپ کارو کروانا چاہتے ہیں تو کارگو میرے پورے آل پاکستان میں سروس اویلیبل ہے. یا اگر اس کے علاوہ آپ نے میرے فارم بھی آنا چاہتے ہیں میرا بھی رابطہ نمبر میرے صرف اور صرف اسکرین کے اوپر موجود ہے, آپ رابطہ کر کے میرے فارم بھی آ سکتے ہیں. یہ تو سیمپل کے طور پہ ٹیڈی بکریاں دکھا رہا ہوں شوقین بھائیوں کے لیے, شوقیہ ویڈیو جو بندہ نیا فارمنگ کرنا چاہتا ہو. باقی اگر اس کے علاوہ آپ نے بچوں والی بکریاں لینی ہیں یا گبن بکریاں لینی ہیں یا 2023 قربانی کے لیے بکرے لینے ہیں یا 24 کی قربانی کے لیے بکرے لینے ہیں, میرا بھی مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے. اگر آپ نے ڈیرہ غازی خان میں نہ ہے تو ایک بار خلیل گڈ فارم پہ جا وزٹ کریں گے, آپ کو میرا بھی ہزاروں کی تعداد میں بکریاں بکرے دیں گے اور ریٹ دینا میرا بھائی انتہائی معقول مناسب دیں گے. باقی آپ کو بائک کیمرے دکھاتا ہوں, لائک کامنٹ میں شیئر میں آپ نے کنجوسی نہیں کرنی. یہ میرا بھی مل سے بائک کیمرے کی ویڈیو اور یہ ہے ماشاء اللہ سے میرا بھائی کل ٹوٹل جو نا یہ میرا بھائی 28 اس میں بکریاں ہیں اور 2 جو نا اس میں بکرے ہیں, کل ٹوٹل میرا بھائی 30 کی لاٹ ہے. اور باقی یہ میرا بھائی 2 بکرے ہیں اور باقی جو نا 28 بکریاں. اور جو پرائز آپ کو دوں گا جس حساب سے میرا بھائی آپ اگر لاڑ لیں گے بکریوں کی اور یہ بکرے بھی آپ کو سیم پرائز میں دیں گے جس حساب سے بکریاں دیں گے. اس میں میرا بھی میں نے ایک بکرا ایڈ کیا ہوا ہے وائٹ ٹیڈی اور دوسرا میں نے کیا ہوا ہے بربری ٹیڈی میرا بھائی, تاکہ آپ جس سے بھی بریڈ کروانا چاہتے ہیں آپ کی میرا بھائی نسل 100 میں سے 100% اچھی ہوگی. باقی آج ماہ رمضان کا 8 روزہ, تمام مسلمان بھائیوں کو مبارک. آج میرا بھی میں نے کہا آپ دوستوں کو ماہ رمضان کی ایک اور سستی آفر دیتے ہیں ٹیڈی بربری بکریوں کی. باقی ساری بکریاں آپ کو چلا پلا کے دکھاتے ہیں اور ان کا ریٹ جو سنے گے نا آپ کا دل خوش ہو جائے گا, چھوڑ دے بھائی. اور باقی یہ میرا بھی مل سے ساری بکریاں آپ کو چلا پلا کے دکھاتے ہیں, اس میں میرا بھی ہر نسل کی بکریاں ہیں, یہ نہیں کہ صرف وائٹ ٹیڈی ہیں, اس میں بربری ٹیڈی بھی ہیں, بلیک ٹیڈی بھی ہیں, مکھی چینی ٹیڈی بھی ہیں, ہر نسل کی میرا بھائی اس میں بکریاں آپ کو دکھا رہا ہوں. باقی آپ میرا بھائی اس میں چیک کر لیں, کوئی بکری بیمار نہیں ہے, کوئی میرا بھائی ہلکی کوالٹی کی نہیں ہے, ساری میرا بھائی صحت مند ہیں اور ایک سے بڑھ کر ایک ہیں. اور ساری جو نا میرا بھائی انہیں 2 بریڈر سے میرا بھائی بکریاں کرا ہوئے ہیں, کچھ جو نا میرا بھائی 2 ماہ کی, کچھ 3 ماہ کی اور چند جو میرا بھائی اس میں ایسی بکریاں جو تیار ہیں. اور ساری میرا بھائی ینگ بکری, اس میں 8 دانت کوئی بکری نہیں, ساری میرا بھائی 2 دانت 4 دانت اور کچھ جو نا 2-3 بکریاں جو میرا بھائی 6 دانت ہے. باقی زبردست میرا بھائی لاٹ ہے, میں نے پہلے بتایا اگر آپ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں نئے طرح سے, اگر آپ کا سردی کا علاقہ ہے یا میرا بھی اگر آپ کا گرمی کا علاقہ ہے یا اگر آپ کا چرائی کا سسٹم ہے, یہ نسل آپ میرا بھائی پاکستان کے جس کو بھی لے کے جائیں گے نا یہ سروائیو کرتی ہیں. اور دوسرا میرا بھائی یہ تو بچے بھی زیادہ دیتی ہیں اور دودھ بھی زیادہ دیتی ہیں. اگر آپ ان کے 5-6 من کا بچہ ہی بیچنا چاہتے ہو گوشت کے حساب سے نارمل بھی آپ ان کا ایک ایک بچہ بھی جو نا کم سے کم بول رہا ہوں 20 سے 25 ہزار روپئے کا آپ سیل کرتے ہوں. آپ کو میرا بھائی پتہ ہے کہ 1800 سے لے کر 2000 روپے پر کے جی گوشت کا ریٹ در ہے. ہمارے ڈیرہ غازی خان میں 1800 گوشت کا ریٹ ہے اور آپ کے علاقے میرا بھائی 2000 روپے, کیونکہ آپ کے شہروں میں جو نا سیال کوٹ ہو گیا, گجنا والا ہو گیا, راول پنڈی ہو گیا, ان شہروں میرا بھائی 2000 پر کے جی کا گوشت ہے. باقی چرائی کا سسٹم ہے اگر آپ کا تو پھر آپ کو میرا بھائی 1 روپے پہ خرچہ نہیں ہوگا. باقی پاکستان میں کیا جتنے بھی ڈیرہ غازی خان میں یا دوسری جگہ پہ فارمر ہیں, میرا بھی میرا چیلنج ہے آپ سب کی ویڈیو دیکھیں, سب کا ریٹ چیک کریں, لیکن اللہ کے حکم سے میرا بھائی خلیل گوٹ فارم جیسی پرائز آپ کو میرا وعدہ ہے کوئی بھی گوٹ فارم میں نہیں دے گا. باقی یہی کہتا ہوں کہ میرا بھی میں آپ دوستوں کو چیزیں بھی اچھی دکھاؤں اور خود بھی آپ دوست شوق کریں اور دوسروں کو بھی شوق کروائیں. اور یہ میرا بھائی 2 بکری کے ساتھ 2 بچے ہیں, وہ بکری بھی آپ کو علیحدہ کر کے دکھاتے ہیں اور یہ بچے بھی آپ کو فری دیں گے. ایک میری اسپیشل آفر ہے, یہ بکری کے ساتھ 2 بچے بھی آپ فری دیں گے. اور باقی بریڈر بکرے بھی جو ہے نا
وہ بھی آپ کو سیم پرائز میں دیں گے جس حساب سے آپ کو بکریاں دیں گے، لیکن میں نے آپ کو گبن کا رینٹ دینا، میں نے ریٹ آپ کو خالی کا دینا ہے. آپ اس میں ان کا وزن بھی چیک کریں زندہ، ایک ایک بکری کا میرا بھائی 30 کلو سے لے کر 35 کلو ان کا زندہ ویٹ ہے، اور کم سے کم بھی میرا بھائی 17 سے 20 کے جی تک کا ان میں گوشت ہے. ویسے زندہ تو 35 کے جی ہیں، گوشت اس میں 18 سے 20 کے جی ہے، لیکن آپ کو میں نے جو ریٹ دینا ہے نا گوشت کا ریٹ دینا ہے، باقی سستی آفر میں آج آپ دوستوں کو دے رہا ہوں. ماہ رمضان کی خوش نصیب بھائی میرا بھائی اس آفر سے فائدہ اٹھائیں، اور جس نے آنا ہے میرے فارم پہ تو یہ لاڑ مل جائے گی. اور جو پرائس ہوگی بار بار کہہ رہا ہوں، لاڑ کی پرائس ایک ہوگی، اور چھانٹی کر کے اگر آپ دوست لینا چاہتے ہیں ان کی پرائس آپ کو زیادہ دیں گے. باقی میں ان کا آپ کو ریٹ بتاتا ہوں، ریٹ سن کے بھی آپ کا دل خوش ہو جائے گا. اور باقی اگر آپ جیسے پوری کی پوری لال لینا چاہتے ہیں میرا بھائی، فائنل قیمت آپ کو دیں گے 26,000 کے حساب سے 30 جانور کی لاٹ ہے، جس میں 2 بکرے اور باقی جو نا میرا بھائی 28 بکریاں. زبردست میرا بھائی کوالٹی کی لاٹ ہے. اور سب سے جو مزے کی بات ہے نا میرا بھائی، میرے فارم پہ جتنے بھی بکرے ہوتے نا، میں سب بکریوں کی ویکسین وغیرہ بھی کراتا ہوں، تاکہ میرا بھائی آپ دوستوں کو بعد میں مسئلہ یا پریشانی نہ ہو. ہر چیز کی میرا بھائی سروس موجود ہے. کارگو کے لیے آرڈر کرنا چاہتے ہیں، کارگو پورے آل پاکستان میں دیں گے. اور تھوڑا سا ان کا فائدہ یہ بھی، اگر آپ نے 30 بکریاں 28 بکریاں لی ہیں، اگر یہ 2-3 منتھ کے اندر دو تین آپ کو بتائیں میرا بھائی، ٹیڈی بکری 4-4 بچے تک بھی دیتی ہے. تقریباً آپ کا 4-3 منتھ کے بعد جو نا تقریباً میرا بھائی 100 سے زائد جانور ہوگا. اس وجہ سے میرا بھائی ہر ویڈیو میں آپ دوستوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ جتنا ہو سکے میرا بھائی فارمنگ کریں، گھر میں بکریاں پالیں. ایک تو میرا بھائی بکریاں پالنا ہمارے پیغمبروں کی سنت بھی ہے، اور دوسرا میرا بھائی آپ اس میں کاروبار بھی کرتے ہیں. باہر پردیش رلنے سے بہتر ہے میرا بھی گھر بیٹھے کاروبار کریں، اس میں فائدہ ملے گا. 5-6 لاکھ روپیہ آپ بکریوں میں لگا کے دیکھیں، اس میں میرا بھی آپ کو فائدہ ملے گا. بکرے میرا بھائی لینے سے بہتر ہے اگر آپ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں تو ٹیڈی بکریوں سے فارمنگ کریں، کیونکہ یہ ہر جگہ پہ کامیاب بھی ہے، اور اس کے بعد آپ پال کے نا اس کے بعد آپ بکرے بھی آپ لے سکتے ہیں. باقی ویڈیو کے اندر میری یادوں سے بار بار ایک ریکویسٹ ہے، آپ بکریاں لیں یا نہ لیں باقی مرضی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا. اوکے دوستو، اللہ حافظ.